خود فرماتا ہے کہ میں نے ان سے بھی سوال کرنا ہے جن کو رسول بنا کر بھیجا، اور ان سے بھی سوال کرنا ہے جن کی طرف رسول آئے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے اندر دعا کیا کرتے تھے حالت سجدہ کے اندر، اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اے اللہ میرا حساب آسان لینا۔ لیکن وہ مواحد جو اللہ کی توحید پر ایمان لے آئے، اس کا دل اللہ سے اتنی محبت کرے کہ محبت بھی اللہ کی، توکل بھی اللہ پر، خوف بھی اللہ کا، وہ ہر معاملے کے اندر اللہ کی طرف رجوع کرنے والا بن جائے، تو ایسا بندہ اللہ کی جنت کے اندر بغیر حساب کے داخل ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے، اللہ عز و جل فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، بندہ فرائض پڑھنے کے بعد نوافل کی ادائیگی کرتے ہوئے اللہ کے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ اللہ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کا پاؤں بن جاتا ہے جس سے وہ چلتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہے جس سے وہ دیکھتا ہے۔ صوفیاء نے اس حدیث کا غلط مطلب نکالا اور انہوں نے کہا دیکھو اللہ بندہ اللہ کے اندر فنا ہو جاتا ہے، حالانکہ حقیقت نہیں۔ اس حدیث کا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ بندہ اتنا خالص اور سچا مواحد بن جاتا ہے کہ وہ ہر مسئلے کے اندر اس کا ہاتھ اس چیز کو پکڑنے سے پہلے سوچتا ہے کہ اللہ نے مجھے اجازت دی ہے یا نہیں، اس کا قدم اٹھنے سے پہلے غور کرتا ہے جدھر میں چل کر جا رہا ہوں کیا اللہ نے مجھے چل کر جانے کی اجازت دی ہے، اس کی آنکھ ہر اس چیز کو دیکھتی ہے جس کی اللہ نے اجازت دی، اور ہر اس چیز سے رک جاتی ہے جس سے اللہ نے روک دیا، اس کا کان ہر وہ بات سنتا ہے جو اللہ اجازت دیتا ہے، اور ہر اس بات کے سننے سے رک جاتا ہے جس سے اللہ نے روک دیا، اس کے اوپر اللہ کا رنگ غالب ہو جاتا ہے۔ یہ اس حدیث کا صحیح معنی اور مفہوم۔ صوفیاء نے غلط مطلب نکالا کہ اگر منصور حلاج نے کہا انا الحق میں اللہ ہوں تو اس کی دلیل یہ حدیث ہے، حالانکہ اس حدیث کے آخری جملے ان کے اس عقیدے کا رد کرتے ہوئے بڑا واضح اعلان کرتے ہیں، مالک کہتا ہے پھر وہ جب مجھ سے مانگتا ہے میں عطا کرتا ہوں، جب سوال کرتا ہے تو پورا کرتا ہوں۔ اگر وہ بندہ اللہ بن گیا، اگر منصور حلاج اللہ بن گیا، اگر صوفیاء اللہ میں حلول کر کے اللہ کی صورت اختیار کر گئے، تو وہ پناہ کس سے مانگ رہے ہیں، وہ سوال کس سے کر رہے ہیں، وہ مانتے کس سے ہیں؟ اگر یہ ہاتھ اللہ بن جاتا ہے اس کا یہی معنی ہو، تو کیا میدان جہاد میں صحابہ کی انگلیاں نہیں کٹی؟ تو نعوذ باللہ وہ کیا کٹا، کیا صحابہ کے ٹانگے میدان جہاد کے اندر شہید نہیں ہوئی، تو وہ کیا چیز کٹا کرتی تھی؟ نہیں، یہ وہ مواحد ہے جو اپنے اوپر اللہ کے رنگ کو غالب کر لیتا ہے۔ اور یہ مواحد کیسے ہوا کرتے ہیں؟ اللہ عز و جل ابراہیم علیہ السلام کا تعارف کرواتے میں فرماتے ہیں اِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ ابراہیم علیہ السلام کان امہ، ہمارے ہاں اکثر یہ دلیل دی جاتی ہے جی مولانا جو باتیں آپ کرتے ہیں وہ آپ ہی سے سنی ہیں، ہمارے اتنے بڑے بڑے علماء ہیں، ہمارے مشائخ ہیں، ہمارے مرشد ہیں، ہمارے پیر ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، ان سے تو یہ باتیں نہیں سنی، اکثریت تو ادھر ہے، اکثریت درباروں پہ سجدہ کرنے والی، اکثریت قبروں کا طواف کرنے والی، مردوں کو مشکل کشا سمجھنے والی، جو باتیں آپ کرتے ہیں یہ تو دو چار آدمی ہیں۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ ابراہیم کان امہ، ابراہیم اکیلا پوری امت تھا۔ مواحد جب حق پر ہو، اس کے ساتھ کوئی رہے نہ رہے، وہ اکیلا بھی ہو لیکن اللہ کی توحید سے جڑا ہوا ہو، تو اللہ کے ہاں یہ اکیلا پوری امت بن جاتا ہے۔ قانتا للہ، اللہ سے ڈرنے والے،
اللہ کی اطاعت کرنے والے، اللہ کی طرف انابت کرنے والے، جھکنے والے، حنیفہ، خالص اللہ کے، خالص اللہ کی عبادت کرنے والے۔ وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جیسے مشرکین کہا کرتے تھے کہ ہم ملت ابراہیم پر ہیں، تو قرآن ان کے اس عقیدے کا رد کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نہ مشرک تھے نہ مشرک ان کے دین پر ہے۔ اب جو ابراہیم علیہ السلام کی سیرت پہ چلے گا، منہج ابراہیم کو اپنائے گا توحید کو سمجھنے میں، توحید کی دعوت باپ کو دی، باپ نے گھر سے نکالا، قوم کو دی، بستی سے نکالا، بادشاہ کو دی، آگ میں ڈال دیا، جو اس طرح عقیدہ توحید کو سمجھ کے اللہ کے لیے ہر کسی سے لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جائے گا، وہ اکیلا اللہ کے ہاں امت بن جاتا ہے۔ ایسے مواحد اللہ کی جنت کے اندر داخل ہوں گے۔ سعید بن جبیر اپنے شاگرد سے پوچھتے ہیں کہ رات ایک ستارہ ٹوٹا، تم میں سے کسی نے دیکھا؟ شاگرد کہتا ہے ہاں میں نے دیکھا، لیکن میں اس وقت تہجد کی نماز نہیں پڑھ رہا تھا، مجھے کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا تھا، اس کے درد کی وجہ سے میں جاگ رہا۔ سعید پوچھتے ہیں پھر تو نے کیا کیا؟ کہا میں نے اس زہر والی جگہ پہ دم کر لیا۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث پہنچی تھی کہ دم کسی کو نظر لگ جائے اس کا ہے، یا بیمار ہو جائے، بخار ہو جائے تو اس کا ہے۔ سعید کہتے ہیں یہ بہت اچھا منہج، یہ بہت اچھی بات ہے کہ انسان حدیث کو سن لے اور اس پہ عمل کر لے، لیکن مجھے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث عبداللہ بن عباس کے ذریعے پہنچی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں مجھے امتیں دکھائی گئی، انبیاء دکھائے گئے، بعض انبیاء ایسے جن کے ساتھ ایک آدمی، کسی کے ساتھ دو آدمی، کسی کے ساتھ تھوڑے سے آدمی، پھر مجھے ایک بہت بڑی امت دکھائی گئی۔ میں سمجھا یہ امت میری ہے، مجھے کہا گیا نہیں، یہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت ہے۔ پھر اس سے بڑی امت دکھائی گئی اور کہا گیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی امت ہے۔ وَمَا هُمْ سَبْعُونَ أَلْفًا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ، اور اس آپ کی امت میں 70,000 وہ آدمی ہیں جو بغیر حساب کے اور بغیر عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما کے اپنے حجرے میں تشریف لے گئے۔ صحابہ کرام آپ اس میں گفتگو کرنے لگے کہ یہ 70,000 کون خوش نصیب ہے؟ کسی نے کہا فَقَالَ بَعْضُهُمْ فَلَعَلَّهُمُ الَّذِينَ صَحِبُوا رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، شاید یہ وہ ہیں جنہوں نے رسول اللہ کی صحبت اختیار کی۔ کچھ نے کہا شاید یہ وہ ہیں، الَّذِينَ وُلِدُوا فِي الْإِسْلَامِ، جو اسلام میں پیدا ہوئے اور انہوں نے پیدا ہونے کے بعد سے ہی کبھی بھی شرک نہیں کیا۔ کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا۔ فَخَرَجَ عَلَيْهِمْ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی تھوڑی دیر کے بعد باہر آئے اور آپ نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں، ہم الذین لا یسترقون ولا یکتعون ولا یتطیرون وعلى ربهم یتوکلون، فقام عکاشا رضی اللہ عنہ وارضا فقال ادعوا اللہ ان یجعلنی منہم قال انت منہم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری مسلم کی یہ روایت، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو دم نہیں کرواتے، اپنے جسموں کو آگ سے داغتے نہیں اور فال نہیں لیتے، اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، یہ 70,000 جنت میں داخل ہونے والا پہلا گروہ، چودھویں کے چاند کی طرح ان کے چہرے چمکتے ہوں گے۔ مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہ اس عدد کو، اس تعداد کو میری امت میں سے اور زیادہ کر دے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں فزادنی ما کل الف سبعین الفا، تو اللہ نے ہر ہزار کے ساتھ 70,000 اور بڑھا دیئے۔ عکاشا کہنے لگے اللہ کے نبی دعا کیجئے، اللہ مجھے ان میں شامل فرما دے۔ آپ نے کہا تو انہی میں سے ہے۔ یہ سن کے ایک اور صحابی کھڑے ہوئے، اللہ کے نبی میرے لیے بھی دعا کیجئے۔ آپ نے فرمایا عکاشا تجھ سے سبقت لے گیا۔ جس سے یہاں یہ بات ثابت ہوئی، جب خیر کی بات سنو، جب نیکی کی بات سنو، تو سب سے پہلے کوشش کرو اس پہ عمل کرنے کی۔ یہ 70,000 چہرے چودھویں کی طرح چمکتے ہوئے
اللہ کی جنت میں بغیر حساب اور بغیر عذاب کے جانے والے، ان کی صفتیں کیا ہیں؟ آئیے، پہلی صفت، وہ دم جھاڑا نہیں کرواتے۔ یہاں دو مسئلے قابل غور ہیں، ایک دم کرنا اور ایک دم کروانا یا دم کے لیے کسی کو کہنا۔ دم کرنا جائز، دم کے لیے کسی کو کہنا بھی جائز، لیکن دم کے لیے کسی اور کو کہنا توحید کے اعلیٰ ترین مقام پر پہنچنے میں نقص پیدا کر دیتا ہے۔ کیوں؟ انسان کسی اور کی طرح متوجہ ہوتا ہے۔ جو خالص مواحد ہو وہ صرف ایک اللہ پر بھروسہ کرتا ہے۔ دم کرنا کوئی بری بات نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، ہم کسی بھائی کے پاس جائیں، وہ بیمار ہو، کیا ہم اس کو دم کر دیں؟ آپ نے فرمایا، من استطاع منکم ان ینفع اخاہ فلینفع۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اگر تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو فائدہ پہنچانے کی طاقت رکھتا ہو تو ضرور پہنچا دے۔ لیکن یہاں اس دم سے مراد قرآن کی آیات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون ذکر اور اذکار، وہ دم جس میں یا حسن یا حسین، یا فاطمہ یا علی، یا جبرائیل یا میکائیل، یا دو چار پانچ، یا ہندی اردو کے الفاظ، یا کسی اور زبان کے الفاظ ہو، وہ دم شرکیہ دم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دم میں کوئی حرج نہیں جس کے اندر شرکیہ الفاظ نہ ہو۔ تو قرآن کی آیات کا دم کیا جائے، سورت فاتحہ کا دم کیا جائے تو یہ جائز ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیتے ہیں۔ لیکن کمال توحید کے اندر، توحید کے آخری مقام پر پہنچنے میں نقص پیدا ہو جاتا ہے جب انسان اللہ کو چھوڑ کر خود کسی اور کی طرح متوجہ ہوتا ہے۔ اسی لیے یہ مواحدین جو اللہ کی جنت میں بغیر حساب کے جائیں گے، بیماری بھی نازل ہو، تکلیف بھی ہو، تو اس بیماری کے اندر بھی یہ سوچ کر خوش ہو جاتے ہیں کہ میری اس بیماری کی وجہ سے پتہ نہیں اللہ نے کتنے گناہ معاف کر دیے ہوں گے۔ ان کا رجوع اللہ کی طرف، یہ اللہ کی رضا پر راضی، اللہ کی قضا پر راضی۔ وَلَا يَخْتَعُونَ، وہ لوگ دوسروں کو اپنے جسم پر آگ سے داغ لگانے کا نہیں کہتے، یہ طریقہ علاج تھا سابقہ دور میں، بیمار ہو جاتے اللہ کی قضا پر راضی رہتے اور یہ سوچ کر خوش ہو جاتے کہ اس بیماری کی وجہ سے میری کتنی خطائیں معاف ہو چکی ہوں گی، میرے کتنے درجات بلند ہو چکے ہوں گے۔ حالانکہ یہ طریقہ علاج درست ہے، جائز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبی بن قاب کے پاس طبیب بھیجا جس نے انہوں نے آگ سے داغ لگایا، نبی نے اپنے ہاتھ سے اپنے صحابی کو داغ لگایا، ترمذی کی روایت ہے، جائز ہے۔ لیکن جو سچا مواحد، اللہ پر راضی ہونے والا، اللہ سے محبت کرنے والا، اللہ کے رنگ کو اپنے اوپر غالب کر لینے والا، وہ ہر حال میں اللہ پر راضی رہتا ہے اور اس کی قضا پر راضی رہتا ہے۔ وَلَا يَتَطَيَّرُونَ، موحدین کی ایک اور صفت پہ غور کیجئے، یہ پرندوں سے فال نہیں لیتے، یہ قسمت پوڑی نہیں کھلواتے۔ آپ نے دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان سڑکوں کے اوپر فال نکالنے والے بیٹھے ہیں، اور ظالموں نے اس گندے عمل کے لیے نام کیا استعمال کیا، اسلامی فال نامہ۔ ایک طوطا رکھا ہوا ہے، پانچ دس پوڑیاں پڑی ہیں، اور وہ جا کر ہاتھ دکھاتا ہے، یہ طوطا چھوڑتا ہے، وہ پوڑی اٹھا کر دیتا ہے اور پڑھ کر بتاتا ہے، جناب تمہاری شادی 4 سال بعد ہوگی۔ وہ کہتا ہے، باولے میرے تو 4 بچے بھی ہیں۔ یہ طوطا انسانوں کی قسمتوں کو کیسے جانتا ہے، کیسے بھانپتا ہے؟ یہ سب شرک کی طرف لے جانے والے راستے اور سب کھانے کے، پیٹ کو بھرنے کے دھندے، یہ لوگوں کی تقدیریں بتانے والے پروفیسر فلا اور فلا، بنگالی بابا، عامل رضا، عامل قادری، اخبارات آپ پڑھ لیں، سنڈے میگزین انڈیا پاکستان کے، اس پہ 20 ملکوں کے نام لکھیں گے، انڈونیشیا، بنگال، انڈیا، فلا فلا کے کامیاب دورے کے بعد آج آپ کے شہر میں، اور یہ بیمار یہیں پڑا رہتا ہے۔ کون سی خواہش پوری نہ ہو، ہم پیسے نہیں لیتے، ہم ہدیہ لیتے ہیں، کام پہلے کرتے ہیں، ہدیہ بعد میں لیتے ہیں۔ مغرور عاشق آپ کے سامنے، بیوی کو راہ راست پہ لائیں، خامن کی
کوئی کام ایسا نہیں، مایوسی کفر ہے، تجربہ شرط ہے۔ یہ ظالموں کے اخبارات کے اندر خدائی دعوے چھپتے ہیں، اور حقیقت حال کیا ہے؟ یہ غیروں کی تقدیر بتانے والے، ان کی اپنی کیفیت یہ ہے، سڑک کے کنارے پر بیٹھے ہوتے ہیں اور سڑک پہ گزرتے ہوئی ہر گندی مٹی اور گاڑیوں کا دھواں گدے کی لید اڑ اڑ کے ان کے منہ پر پڑ رہی ہوتی ہے، جو غیروں کے اسلامی فالنامے نکال کر تقدیروں کے حال بتا دیتے ہیں، تقدیریں بدل دیتے ہیں، ہر مشکل آسان کر دیتے ہیں، وہ اپنی یہ مشکل آسان کیوں نہیں کر لیتے؟ مواحد کبھی اس طرح کے چکروں میں نہیں پھنسا کرتا، ولا یتطیرون، یہ فال نہیں نکالتے، یہ علاج نہیں کرواتے، یہ فال نہیں نکلواتے، یہ کسی کی طرف رجوع نہیں کرتے، کرتے کیا ہے؟ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ہر مسئلے کے اندر بھروسہ کرتے ہیں تو عرش والے رب پر کرتے ہیں۔ تکلیف آئے تو اللہ پر بھروسہ، مصیبت آئے تو اللہ پر بھروسہ، یہ سر درد ہو جائے، میں نے جیسے پہلے کہا کہ دم کرنا جائز عمل ہے، کروانا جائز عمل ہے، لیکن توحید کا کمال یہ ہے بندہ ہر مسئلے پر اللہ پر رجوع کرے، اسباب کو اختیار کرے، سر میں درد ہے پیناڈول کھائے، لیکن یہ نہ کہے کہ پیناڈول کھائی تھی سر کا درد ٹھیک ہو گیا، کہے اللہ یہ گولی کھا رہا ہوں اس کے اندر شفا ڈالے گا تو تو، اور اگر تو نہ ڈالے ساری بوتل بھی خالی کر دوں تو شفا نہیں ہو سکتی۔ پھول میں خوشبو ہے؟ نہیں، پھول میں خوشبو نہیں ہے، یہ اللہ کے حکم میں خوشبو ہے، یہ اللہ کا حکم ہے کہ یہ پھل میٹھے ہیں، اللہ کا حکم ہے یہ پھل کھٹا ہے، اللہ کا حکم ہے، دنیا میں جو ہوتا ہے وہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، مصیبت میں، دکھ میں، بیماری میں، ہر حال میں وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ ایسے مواحد، ان کی کیفیت کیا ہے؟ یہ بغیر حساب کے اور بغیر عذاب کے اللہ کی جنتوں کے وارث بننے والے، وگرنہ اللہ عز و جل نے ہر بیماری کے لیے، ہر دا کے لیے دوا اتاری، اس کے علاج اتارا، اسباب سنت میں سے ہے، اختیار کرنے چاہیے، لیکن بھروسہ توکل اسباب پر نہیں کرنا چاہیے۔ بڑا درد تھا جی، بڑا درد تھا، فلاں گولی کھائی ٹھیک ہو گیا، کون نہیں، درد تھا، دکھ تھا، تکلیف تھی، فلاں سبب اختیار کیا تو اللہ نے رحم کر دیا۔ اب سوچ لیں، آپ اپنی کیفیت کو سوچیں، میں اپنی کیفیت کو سوچوں، کیا توحید کے اندر ہماری یہی حالت ہے؟ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اپنے اللہ پر بھروسہ کرنے والے، اللہ اپنے اللہ پر امیدیں لگانے والے، کیسے؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، گفتگو ہو رہی، لوگ کلام کر رہے، اور جب حد سے معاملہ بڑھ گیا، حضرت عائشہ فوراً آسمان والے کی طرف منہ کر کے آواز لگاتی ہے، انما اشکو بثی وحزنی اللہ، اللہ معاملہ برداشت سے باہر ہے، لیکن اس مصیبت میں، اس دکھ میں، اس تکلیف میں، اس پریشانی میں، اللہ میں تجھ پہ بھروسہ کرتی ہوں، نکالے گا تو تو نکالے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے گھر میں تشریف فرما، وحی کے آثار شروع ہو گئے، وحی کے آثار ختم ہوئے، سورۃ نور کی آیات کی تلاوت کی، اور کہا عائشہ مبارک ہو، مبارک ہو، اللہ نے تیری برات کے لیے رہتی دنیا تک قرآن اتار دیا۔ یہ ہے اللہ پر بھروسہ کرنے کا نتیجہ۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، مجھے یہ امید تو تھی اپنے اللہ پر کہ اللہ ضرور میرے معاملے میں حق کو واضح کرے گا، لیکن یہاں تک امید نہیں تھی کہ میری شان کے اندر قیامت تک قرآن کی آیات رہیں گی۔ والدہ کہتی ہے، بیٹی کھڑی ہو، اپنے خاوند کا شکریہ ادا کر، جواب میں کہتی ہے، ماں مجھے بھروسہ اللہ پر تھا، مجھے پاک اللہ نے کیا، میری بات کا اعلان اللہ نے کیا، شکر بھی ادا کروں گی تو اپنے اللہ کا کروں گی۔ جب انسان ہر معاملے میں، ہر قصے میں، ہر دکھ میں، ہر تکلیف میں ناطہ اپنے اللہ سے لگا لے، عمر ابن خطاب کا قول بڑا مشہور،
حضرت عمر کہتے ہیں اگر کوئی شخص اس کے سر پہ پہاڑ رکھ دیا جائے اور وہ جس پہ یہ پہاڑ رکھا گیا اللہ پر توکل کرے، اللہ پر بھروسہ کرے، اللہ اس پہاڑ کو چیر کے اس آدمی کو باہر نکال دے گا۔ اور اس طرح کے ہزار قصے، یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کا پیٹ، سمندر کی تہہ، رات کا اندھیرا، پانی کا اندھیرا، قید ہو گئے۔ اب یہ قید ہونے والا کون؟ وقت کا نبی، وقت کا پیغمبر، اور وہاں سے اللہ کے ساتھ تعلق نہیں توڑا کہ کیا کریں، اتنا عرصہ ہو گیا، شادی ہوئی، اولاد نہیں ہو رہی، دعائیں بھی بہت کر لی، مسجدوں میں خیرات بھی بڑی کروا دی، سب کچھ کر لیا، نہیں ہو رہا، چلو اب کسی بابے کی درگاہ پہ سجدہ کر کے آتے ہیں۔ مواحد مر جاتا ہے، اس غم کے اندر گھل کے ختم ہو جاتا ہے، لیکن اللہ سے رشتے کو توڑ کے غیر اللہ سے تعلق نہیں جوڑا کرتا۔ مچھلی کا پیٹ، سمندر کی تہہ، رات کا اندھیرا، لیکن اللہ سے تعلق برقرار۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ مالک اپنے بندے کی بات بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے کہ اگر یہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں میری تسبیح بیان نہ کرتے، میری تعریف نہ کرتے، لوگ قبروں سے نکلتے، یونس قیامت تک اسی مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ یہ ہے اللہ پر بھروسہ کرنے کا نتیجہ۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو موحدین کے امام، اہل توحید کے لیے آئیڈیل، ان کی شان بڑی عجیب، ان کا اللہ پر بھروسہ بڑا عجیب۔ ظالموں نے آگ میں پھینکا، نیچے آگ، پیچھے بادشاہ کی فوج، دشمن، فضا کے اندر آگ میں گرنے والے، جبرائیل دوڑتے ہوئے آتے ہیں، کہتے ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، یہ بادلوں کا فرشتہ، میں جبرائیل، حکم دیجئے، کوئی خواہش ہے تو اظہار کیجئے، ابھی بارش برسائیں گے اور آگ کو ٹھنڈا کر دیں گے۔ کہا ہاں خواہش تو ہے، لیکن اے جبرائیل تجھ سے نہیں، تیرے رب سے ہے، زبان حال سے کہنے دیجئے، اے جبرائیل میں تیرے لیے آگ میں نہیں گر رہا، اپنے اللہ کے لیے گر رہا ہوں، حسبی اللہ و نعم الوکیل، مجھے تیری کوئی حاجت نہیں، تیری کوئی ضرورت نہیں، مجھے حاجت ہے تو اپنے رب کی رحمت کی ضرورت ہے۔ اللہ نے اس بھروسے اور توکل کی بنیاد پر اس نبی کی محنتوں کو رحمت سے قبول فرماتے ہوئے اپنے قانون کو بدل دیا۔ آگ جلا ڈالتی تھی، فرمایا اے آگ، یہ آنے والا موحدوں کا امام آ رہا ہے، ساری دنیا سے میرے لیے ٹکر لی ہے، تیرا کام تو جلانا ہے، لیکن اس کے لیے گلے گلزار بن جا۔ یہ انقلاب کیسے آیا؟ یہ آگ ٹھنڈی کیسے ہو گئی؟ اتنی ٹھنڈی بھی نہ ہونا کہ ابراہیم کو ٹھنڈ لگ جائے، کیسے؟ اللہ پر بھروسہ، اللہ پر توکل، اللہ پر امیدیں، اللہ سے رشتہ، اللہ سے تعلق۔ یہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے اسماعیل اور ان کی والدہ کو بواد غیر ذی زر، پتھریلی جگہ پر چھوڑ کے گئے، دامن پکڑ کے پوچھتی ہیں، ابراہیم تھوڑی سی کھجوریں ہیں، تھوڑا سا پانی ہے، کتنے دن چلے گا؟ کس کی آس پر چھوڑ کے جا رہے ہو؟ ابراہیم خاموش رہتے ہیں، پھر سوال کرتی ہے، آخری بار کہتی، ابراہیم کیا تمہیں تمہارے اللہ نے حکم دیا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو اس وادی میں چھوڑا؟ کہتے ہیں ہاں، مجھے میرے اللہ نے حکم دیا ہے۔ فوراً دامن چھوڑ کے کہتی ہیں، پھر جائیے، جس اللہ نے ہمیں یہاں چھوڑنے کا حکم دیا ہے وہ اللہ کبھی ہمیں اکیلا نہیں رہنے دے گا، ہلاک نہیں ہونے دے گا۔ یہ بھروسہ، یہ توکل، یہ امید، یہ اللہ سے رشتہ، یہ اللہ سے تعلق، یہ اللہ پر امیدیں،
اس جملے کی لاج کیسے رکھی؟ وہ پتھریلا مکان، وہ پتھریلی جگہ، اسماعیل کے قدموں کے نیچے سے زمزم کا کنواں جاری کر دیا، اور اس پانی کو وہ شان دی کہ اس پانی کو پیتے ہوئے جو اللہ سے سوال کرو گے اللہ تمہارے سوال کو عطا کر دے گا. یہ اس اللہ کی بندی کا بھروسہ، یہ اس اللہ کی بندی کا اللہ پر توکل. آدم علیہ السلام کو لے لیجئے، جنت سے نکال دیے گئے، زمین پہ آ گئے، رو رہے ہیں، معافی مانگ رہے ہیں، رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، رو رہے ہیں، سوالات کر رہے ہیں، لیکن کبھی اپنے اللہ سے بے امید. اس لیے حدیث میں آتا ہے نا کہ انسان اللہ سے دعائیں مانگتا ہے. کچھ ہمارے بھائی کہتے ہیں جی بس جی مولانا کیا کریں، بڑی دعائیں مانگی ہیں قبول تو ایک نہیں ہوئی، آخر ہم نے تو چھوڑی، تھک ہی گئے، دعا مانگ مانگ کے بھی تھک گیا. تم مانگتے مانگتے تھک جاتے ہو، رب دیتے دیتے نہیں. اللہ کے بندو، اٹھے ہوئے ہاتھ اللہ کی درگاہ میں خالی نہیں رہتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم مانگتے ہو اللہ تمہیں تمہاری مانگ کے مطابق عطا کر دیتا ہے، اور بعض دفعہ جو تم مانگتے ہو اللہ وہ نہیں دیتا، اس سے بہتر دیتا ہے، اور بعض دفعہ نہ وہ دیتا ہے نہ اس سے بہتر دیتا ہے، نہ وہ جو مانگ رہے ہو دیتا ہے نہ اس سے بہتر دیتا ہے. تو کیا مطلب، پھر برباد ہو گئی نا دعا تو خالی گئی. کہا نہیں، قیامت کے دن انسان آئے گا، نیکیوں کے انبار دیکھے گا، پوچھا جائے گا یہ نیکی ہے کہاں سے، کہا جو تو دعائیں مانگتا تھا اللہ نے تجھے وہ دعائیں عطا نہیں کی، لیکن ان دعاؤں کو برباد نہیں ہونے دیا، خالی نہیں گئی، ضائع نہیں ہوئی، ان دعاؤں کو نیکیے بنا کے تیرے لیے تیرے آخرت کا حساب اکٹھا کر دیا. آدم علیہ السلام روتے رہے، گڑگڑاتے رہے، مانگتے رہے، لیکن اللہ کے در کو نہیں چھوڑا، نا امید نہیں ہوئے، مایوس نہیں ہوئے. بالآخر فتلقا آدم، آدم نے سیکھے، من ربہ کلمات، اپنے رب سے کچھ دعائیں، فتاب علی، یہ ہے اللہ پر امید، یہ ہے اللہ پر بھروسہ، یہ ہے اللہ پر توکل. جو ایسا توکل کرے گا وہ بغیر حساب اور عذاب کے اللہ کی جنتوں میں داخل ہوگا. آدم مانگتے رہے، اللہ پر بھروسہ جاری رہا، اللہ سے تعلق نہ ٹوٹا، غیر کے در کو نہ پکڑا. کچھ تو کہتے ہیں نا غیر کے در کو پکڑ لیا تھا، بڑا مانگا آدم نے، بڑے روئے، بڑے پیٹے، اخیر سنائی نہیں ہوئی، کہا اللہ واسطہ ہے محمد رسول اللہ دا، مینو معاف کر دے. اللہ نے کہا آدم تینوں کی پتا رسول اللہ دا، محمد تینوں کی میں پتا؟ کہا پتا نہیں، جنت سے نکل رہا تھا تو آپ کے عرش کے نیچے لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کہا بس بس بس، اس کے واسطے سے جو مانگ لے میں فوراً پورے کر دیتا ہوں. سنی ہے مولویوں سے یا نہیں سنی؟ اب مولوی کہتے ہیں کہ آدم اللہ سے ڈائریکٹ مانگتے مانگتے پھر اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ پیش کیا، اور جو محمد کے واسطے سے مانگتا ہے وہ فوراً قبول ہو جاتی. کچھ نے اس سے بھی آگے دو قدم کا قصہ بنایا، کہا جب حوا پیدا ہو گئی نا، جب حوا پیدا ہو گئی، آدم نے ہاتھ بڑھایا حوا کی طرف تو فرشتوں نے کہا ٹھہر جو ٹھہر جو، اس کا حق مہر نہیں ادا کیا وہ ادا کرو. کہا اس کا حق مہر کیا؟ کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو، اس کا حق مہر ادا ہو جائے گا. پتہ نہیں کہاں بٹاق العلوم سے روایات نکال کے سناتے رہتے ہیں. اب قرآن اعلان کر رہا ہے فتلقا آدم، آدم نے سیکھے اپنے رب سے کچھ دعائیہ کلمات، فتاب علی، ان دعاؤں کے پڑھنے کی بنا پر اللہ نے آدم کی توبہ قبول کر لی. مولوی کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ دیا تھا اس لیے قبول ہوئی، فیصلہ آپ کر لو قرآن سچ بولتا ہے یا مولوی سچ بولتا. اور وہ دعائیہ کلمات قرآن میں بیان، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، اے اللہ اے اللہ ہم نے ظلم کیا اپنی جانوں پر، ہم دونوں سے غلطی ہوئی، زیادتی ہوئی، لیکن اللہ تیرا در نہیں چھوڑیں گے، تیرے
دروازے سے الگ نہیں ہوں گے، مانگیں گے تجھ سے، روئیں گے تیرے سامنے، گڑ گڑائیں گے تیرے سامنے، اور اگر تو معاف نہیں کرے گا تو ہم خسارہ پانے والوں میں ہو جائیں گے۔ یہ کہنا تھا، اللہ عز و جل نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں قبول کر لی۔ تو یہ وہ صفت ہے جنت میں بغیر حساب و کتاب کے جانے والے، وہ کسی حال کے اندر اپنے اللہ سے اپنے تعلق کو توڑا نہیں کرتے۔ شادی ہو جائے، اولاد نہیں ہو رہی، علاج کروائیں، دعائیں کریں، تہجد کے وقت اٹھ کر روئے، جو مسئلہ ہے، بیمار ہے، دکھ میں ہے، پریشانی میں ہے، غم میں ہے، جب مانگنا ہے اپنے اللہ سے مانگو، بھروسہ کرنا ہے تو اللہ پر، دل سچے کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ، سچی نیت کے ساتھ۔ راتوں کو اٹھ کر جس وقت اللہ عز و جل آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے، یہ مبارک وقت، اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی رزق کا سوال کرنے والا، ہے کوئی بیماریوں سے شفا لینے والا، جو مانگنا ہے مانگو، اللہ عز و جل جیسے اس کو لائق اس کی شان ہے آسمان دنیا پہ نزول کر چکا ہے، تم مانگتے جاؤ رب عطا کرتا جائے گا۔ لیکن اس وقت ہماری حالت کیا ہوتی ہے، ہم کیا کرتے ہیں، سو رہے ہوتے ہیں، اور صبح اٹھ کر کیا کہتے ہیں، ساڈی سندا نہیں، انہاں دی موڑدا نہیں۔ یہ وقت ہے مانگنے کا، جو دعا کی قبولیت کے وقت ہے اس وقت گڑ گڑاؤ، اللہ سے مانگو، بارش کا نزول ہو، دعا قبول ہوتی ہے، دعا مانگو، رات کو اٹھو، دو رختے پڑھو، اللہ کے سامنے رو، سوال پیش کرو۔ وہ مالک تو محبت کرنے والا ہے، وہ مالک تو رحم کرنے والا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، جب رات ہوتی ہے اللہ اپنی باہیں کھولتا ہے، اعلان کرتا ہے، اے دن کے اندر گناہ کرنے والے، رات کے اندھیرے میں ایک دفعہ معافی کا سوال کر دے، تیری زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ جب بندہ معافی مانگتا ہے اللہ اتنا راضی ہوتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے، فرشتوں دیکھو یہ گناہ کرنے والا معافی کا سوال کر رہا ہے، کیونکہ یہ جانتا ہے کہ کوئی اس کا رب ہے جو معاف کرتا ہے۔ اس اللہ پر بھروسہ کیجئے، اس اللہ پر امیدیں لگائیے، اس اللہ سے محبت کیجئے، وہ محبت یہاں تک پہنچ جائے کہ میرے اور آپ کے اوپر اللہ کا رنگ غالب ہو، ہر اس کام کو کرنے سے رک جائیں جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ کمرہ بند کر لیا، کنڈی لگا لی، اندھیرا کر لیا، ساری آنکھوں سے چھپ گئے، کیا اس رب سے بھی چھپ گیا؟ بالکل ویسے اس امام کی طرح، شاگرد آزمانے کے لیے چند استاد شاگردوں کو مرغی دیتا ہے، کوئی جانور دیتا ہے، جاؤ اس کو ذبح کرو، لیکن وہاں جا کر ذبح کرنا جہاں تمہیں کوئی نہ دیکھ رہا ہو، سارے چھپ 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 کر ذبح کر کے آگے، اور یہ زندہ سلامت لے کر آ گیا۔ کہا تو نے کیوں نہیں ذبح کی؟ کہا استاد جی آپ نے شرط لگائی تھی وہاں ذبح کرنا جہاں کوئی نہ دیکھ رہا ہو، تو میں نے جہاں بھی اس پر چھری رکھنے کی نیت کی، میرے ذہن میں فوراً آیا کہ وہ تو دیکھ رہا ہے، وہ تو دیکھ رہا ہے۔ جب بھی گناہ کا ارادہ دل میں آئے تو سوچو وہ تو دیکھ رہا ہے۔ جب یہ کیفیت انسان کی بن جائے کہ اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف، اللہ کی محبت غالب آئے، پھر انسان کو کسی اور سے ڈرنے کی ضرورت نہیں رہتی۔ آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں۔ صحیح بخاری میں قصہ آتا ہے، ایک شخص دریا پار رہنے والا، وہ دوسری طرف آیا، کسی سے کچھ قرض مانگا کہ مجبور ہوں، پریشان ہوں، قرض دے دے۔ اس نے کہا تیرا گواہ کون ہے، تیرا ضامن کون ہے؟ کہا مجبور ہوں، پریشان ہوں، اور ضامن ہی لینا ہے، میرا ضامن اللہ ہے۔ کہا دیکھ، پھر اللہ کو ضامن بنایا ہے، یہ اللہ اس کی ضمانت پر پیسے لے جا۔ لے گیا، چلا گیا، جو اس کا وعدہ تھا، جس وعدے پہ اس نے واپس کرنے تھے پیسے اکٹھے کر لیے، دریا پہ آئے تو دریا خوب چڑھا ہوا، طغیانی سیلاب کی صورت۔ یہ ایک ایک کشتی والے کی منت کرتا ہے، اللہ کی کہ مجھے پار لگا دے۔ اس نے کہا تیرا دماغ خراب ہے، میں بھی ڈوبوں گا، تجھے بھی ڈبوں گا، اتنا پانی چڑھا ہوا ہے، ہم نہیں لے جاتے۔ اب یہ کھڑا ہے، پریشان ہے کہ اللہ تجھے ضامن بنایا تھا، تیرے نام پہ لے کر آیا تھا، اور یہاں پار جانے کی صورت نہیں۔ ایک لکڑی کا تنا دیکھتا ہے،
اس کے اندر سوراخ کر کے کسی طرح محفوظ کر کے پیسے اس میں ڈال کر اس کو دریا میں بہا دیتا ہے، کہتا اللہ تیرے نام پہ لیے تھے تو ہی پہنچانا. ادھر وہ لینے والا اپنے وعدے پر آ کر کھڑا ہو گیا، اللہ تیرے نام پہ دیے تھے، بندہ تو کوئی نظر نہیں آ رہا، نہ کوئی کشتی آ رہی. انتظار کرتے کرتے شام ہو گئی، اچانک ایک لکڑی بہتی ہوئی نظر آئی، کہا وہ تو نہیں آیا، یہ لکڑی آ رہی، چلو یہی اٹھا لوں، گھر میں جلانے کے کام آئے گی، دن تو میرا ویسے مارا گیا. وہ لکڑی اٹھا کے لے گیا. اللہ پر بھروسہ کرنے والوں کی کیفیت کیا ہوتی ہے. گھر لے جا کے جب لکڑی پھاڑی، اس کے اندر اس کی امانت موجود. اس نے کہا اللہ تیرا شکر ہے، تیرے نام پہ کیا ہوا سودا ضائع، لیکن جس نے بھیجے، اب دیکھیں کوئی گواہ، کوئی ختم، کوئی سائن، کوئی فتورہ کچھ ہے نہ اس کے پاس نہ اس کے پاس، یہ چاہے مکرجے وہ چاہے مکرجے. اس نے پھر اکٹھے کرنے شروع کر دیے. کچھ عرصے کے بعد جب پیسے ہو گئے، واپس آیا اور آ کر کہنے لگا کہ بھائی غلطی ہو گئی، معاف کرنا، اس تاریخ پہ نہیں پہنچ سکا، یہ اپنے پیسے لے. اسے پتہ نہیں کہاں گئی وہ، پانی میں پہنچی نہیں پہنچی، اسے یہ اپنے پیسے لے لے. اس نے کہا نہیں، وہ بتا اس تاریخ پہ کیوں نہیں آیا، تیرا میرا وعدہ اس تاریخ کا تھا. کہا بھائی بس غلطی ہو گئی. کہا نہیں صحیح بات بتا، ہوا کیا تھا. اس نے سارا قصہ بتایا کہ میں تو آیا تھا، کوئی سروے ہے اس کے، کوئی کفیل ہے، کوئی نگران ہے، لیکن وہ جب اس سے محبت ہو جائے. کہا میں تو آیا تھا اور پھر اللہ نام پر ایک لکڑی میں ڈال کے بہا بھی دیے تھے. کہا جس رب کے نام پہ بہائے تھے اس رب نے مجھے پہنچا دیا. مغلوں کا دور، بہت بڑا بادشاہ نماز پڑھنے کے لیے، جمعہ پڑھنے کے لیے مسجد میں آتا ہے. ایک فقیر دائیں بیٹھا ہے، ایک بائیں بیٹھا ہے. دائیں والا فقیر کہتا ہے اللہ تو نے بادشاہ اکبر کو اتنا پیسہ دیا ہے، اتنا مال دیا، مجھے بھی دے. دوسرا کہتا ہے بادشاہ اکبر تجھے اللہ نے اتنا دیا ہے، مجھے بھی دے. دونوں کے سوال پہ غور کرو. ایک کہتا ہے اللہ تو نے بادشاہ کو اتنا دیا ہے، مجھے کیوں نہیں دیتا، مجھے بھی دے. دوسرا کہتا ہے بادشاہ تو دے ڈائریکٹ، ہماری ڈائریکٹ اللہ نہیں سنتا، تو دے، تجھے اللہ نے دیا ہے. اس نے آ کر وزیروں سے کہا کہ دیکھو یہ جو اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کو خالی نہیں لوٹائے گا، لیکن یہ بیوقوف جاہل ہمیشہ مجھ سے ہی مانگتا ہے، تو اس کو کچھ بھیج دو. پرانے دور کے بادشاہوں کے اپنے طریقے، انہوں نے ایک بڑے خوبصورت برتن کے اندر اشرفیاں بھری سونے کی، اوپر کھیر ڈالی اور جا کر بھیج دی کہ یہ لے بادشاہ سلامت نے تجھے بھیجی ہے. اب وہ اس کو جلا رہا ہے، ویکھ اللہ ہی دے گا، اللہ ہی دے گا، وڈا لیندا اللہ کو، ویکھ مینوں بادشاہ نے بھیجتا ہے. انہوں نے کہا تجھے بھیج دیا، تو کھا مزے کر، مجھے اللہ ہی دے گا، میں تو اللہ سے مانگ رہا ہوں. لیکن تھے تو دونوں ہی پیٹی بھائی نا، محکمہ تو دونوں کا ایک ہی تھا. یہ کھاتے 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 جب کھیر پیٹ بھر گیا نا، کہتے ہیں اللہ ہی دے گا، لے تو بھی تھوڑی سی کھا لے، اللہ ہی دے گا، تو کھا لے. اللہ دے گا تو پتہ دیکھوں گا کیسے دے گا، کب دے گا. بادشاہ سے مانگا کرتے ہیں، ان کے پاس ہے یہ فوراً دے دیتا ہے، پتہ نہیں وہاں کب دعا قبول ہوتی، ہوتی بھی نہیں ہوتی. اس نے وہ صندوقڑی لی، وہ دیکھ چی لی، کہا اچھا ٹھیک ہے پھر گھر جا کر کھاؤں گا، ابھی نہیں کھاتا، رکھ لی اپنے پاس. اگلے جمعے کے لیے بادشاہ پھر آیا، اب یہ تو نہیں تھا، یہ جو اللہ سے مانگتا تھا یہ تو نہیں تھا. وہ پھر بیٹھا، بادشاہ تجھے اللہ نے دیا ہے مجھے دے. اس نے کہا وزیر صاحب اس کو بھیجا نہیں. کہا جی ہم نے تو بھیجا تھا. کہا اس سے پوچھو کیا ماجرا ہے. کہا تجھے بادشاہ نے کھیر نہیں بھیجی تھی. کہا جی بادشاہ سلامت، بڑا مزہ آیا جی، بڑی مزیدار کھیر تھی، بڑی کھائی جی، بڑی کھائی. کہا پھر. کہا جی بڑی کھائی، بڑی مزیدار. کہا پھر. کہا جی وہ یہاں ایک بیٹھتا تھا بے وقوف سا، کہتا اللہ تو دے، اللہ تو دے. میں اسے کہتا تھا بادشاہ سے مانگا کر، وہ کہتا نہیں اللہ ہی دے گا. تو آخر وہ بھی بیچارہ میرے طرح ہی فقیر تھا، جو باقی بچی پھر میں نے اسے دے دی. کہا بے وقوف، پھر اللہ نے اسے دے دیا، اس کے نیچے تو سارا کچھ تھا. تو اللہ پر بھروسہ کیجئے، ہر حال میں، ہر دکھ میں، ہر بیماری میں، ہر غم میں، ہر مصیبت میں، ہر مشکل میں، جب اس اللہ کو پکارو گے، اللہ اپنے بندے کو دایا. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. تابعی وہب بن منبع کا قول بڑا عجیب. اللہ فرماتا ہے بندے جب تو مجھے چھوڑ کر غیروں پر بھروسے کرتا ہے تو میں بھی تجھ سے ناراض ہو جاتا ہوں، زمین و آسمان کے سارے اسباب تجھ سے کاٹ دیتا ہوں، اور جب تو مجھ پہ بھروسہ کرتا ہے ساری دنیا کو چھوڑ کر میں بھی راضی ہو جاتا ہوں اور ساری کائنات کو بھی راضی کر دیتا ہوں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں ہر حال میں اپنی ذات پر راضی ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں ایسی توحید اور ایمان
ہمارے پلے میں لکھ دے، ہمیں عطا فرما دے کہ ہم جب جھکیں اللہ کے سامنے، جب مانگیں اللہ سے، جب روئیں اللہ کے سامنے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ اگر کسی کو قرآن مجید کا کوئی ٹکڑا ملے تو آیا اس کو دفن کر دیا جائے یا جلا دیا جائے، دونوں طریقے درست ہیں۔ نبی، میرا سوال یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب بلال شام میں چلے گئے تو وہاں پر نبی نے خواب میں آ کر بولا کہ بلال اتنے دور کیوں چلے گئے ہو، واپس آ جاؤ، پھر بلال واپس آ گئے، کیا یہ بات صحیح ہے؟ یہ بات کس کتاب میں ہے وہ ہمیں دے دیجئے۔ اور ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا، شیطان میری صورت نہیں اپنا سکتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ دکھا دے خواب کے اندر، اللہ دکھا دے، نبی آ جائیں، کسی کو زیارت ہو جائے تو اللہ اس پر قادر ہے۔ اور وہ چونکہ صحابی تھے، انہوں نے نبی پاک کو دیکھا تھا، اس لیے انہیں شیطان دھوکا۔ آج بھی شیطان میرے اور آپ کے خواب کے اندر نہیں آ سکتا، لیکن جھوٹ تو بول سکتا ہے نا۔ تو آج جس کو خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت ہو، ممکن ہے ہو، ممکن ہے شیطان دھوکا دے رہا ہو، ٹھیک ہے، لیکن وہ تو صحابہ تھے، جب ان کو خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت ہوتی تو یقیناً نبی کی زیارت ہوتی، کیونکہ وہ نبی کو دیکھے ہوئے تھے، جانتے تھے۔ پھر اس میں یہ کہنا کہ دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود آئے اس کے خواب میں، دو آپ سوئے ہوتے، یہ آپ سوئے ہوئے، یہ آپ کا بھائی سویا ہوا، آپ اس کے خواب میں آئے ہوئے، یہ آپ کے خواب میں آیا ہوا، کیا خیال ہے؟ آپ کو پتا ہوتا کہ میں اس کے خواب میں گیا ہوں صبح اٹھ کر؟ پتا ہوتا ہے؟ نہیں پتا ہوتا۔ یہ وہ اللہ عز و جل ہے جو جس کو چاہے خواب کے اندر جو اچھی بات دکھانا چاہے دکھا دیتا ہے، واللہ اعلم۔ کیا انسان احتلام کی صورت میں بغیر غسل کے کھانا کھا سکتا ہے؟ جی کھا سکتا ہے، بہتر ہے وضو کر لے، اور غسل جو ہے یہ نماز کے لیے شرط ہے۔ مسجد میں داخل ہونا ہے تو غسل کرنا پڑے گا، نماز پڑھنی ہے تو غسل کرنا پڑے گا، قرآن کو چھونا ہے تو غسل کرنا پڑے گا۔ یہاں غیر ضروری بال اور ناخنوں کا ذکر آیا ہے کہ وہ کتنے دن تک صاف کر لینے چاہیے، تو 40 دن سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے، بلکہ اس سے پہلے پہلے ان کو صاف کر لینا چاہیے، واللہ اعلم۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ یہ صدر کی نماز ہے، سورج نکلتے وقت پڑھ سکتے ہیں؟ سورج جب نکل رہا ہو تب نہیں پڑھنی، جب نکل جائے پھر پڑھنی۔ مغرب کی؟ ہاں جی مغرب کی، جی جب سورج غروب ہو رہا ہے، کیونکہ مغرب کا ٹائم۔ اپنا حاکم یہ سب تسلیم کرنے کے بعد، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، پھر وہ اس ایمان کے ساتھ، اس عقیدے کے ساتھ، اس توحید کے ساتھ ظلم کو شامل نہ کریں، ظلم نہ کریں، ان کے لیے امن ہے اور یہ ہدایت پر ہے۔ صحیح بخاری کے اندر عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے رضی اللہ عنہ کہ جب یہ آیت کا نزول ہوا تو صحابہ پریشان ہو گئے، کہنے لگے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ کون ہے جس سے ظلم نہ ہو؟ ظلم زیادتی یہ تو ہم سے ہو جاتی ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے امن بھی اس کو ملے گا، ہدایت پر بھی وہ ہے جو ایمان لانے کے بعد ظالم نہ ہو، ظلم نہ کرے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آیت میں مالک نے جس ظلم کی طرف اشارہ کیا ہے وہ ظلم ہے جو لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو کہتے ہیں، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، اے میرے بیٹے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، نہ اس کی ذات میں، نہ اس کی صفات میں، نہ اس کی عبادت میں، کیوں؟ ان الشرک
سننے کے بعد شرک سے توبہ کر لیں, شرک سے اپنے دامن کو علیحدہ کر لیں, اور جب تک مسلمان کلمہ پڑھنے کے بعد نماز روزہ حج زکات صدقہ خیرات یہ بھی چلتا رہے اور انسان کے عقیدے میں شرک اکبر بھی رہے, ایسا انسان ایسا مسلمان وہ دنیا کے اندر جو مرضی کر لے, وہ دنیا کی جتنی طاقتیں اکٹھی کر لے, وہ دنیا کے جتنے عدد کو اکٹھا کر لے, اللہ ایسے مسلمان کو کبھی امن نہیں دیا کرتا. تو یہ سمجھے ہماری آبادی زیادہ, تو یہ سمجھے ہماری طاقت زیادہ, تو یہ سمجھے ہمارے پاس مال زیادہ, تو یہ سمجھے کہ ہم دنیا کی بہت بڑی قوت ہیں. اگر انسان کے عقیدوں میں شرک موجود ہے, شرک اکبر موجود ہے, ایسا بندہ پوری دنیا بھی اس کے ساتھ ہو جائے, اللہ کے ہاں ایسے بندے کی قسمت میں نہ امن ہوا کرتا ہے, نہ ہدایت ہوا کرتی ہے, نہ سکون ہوا کرتا. امن و ہدایت کی صرف ایک راہ ہے, الذین آمنوا جو ایمان لے آئے, ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. یہ کرنے کے بعد پھر وہ ہدایت امن اسی صورت میں پا سکیں گے شرک اکبر سے اپنے دامن کو ہٹا دیں. ویسے ظلم ویسے زیادتی یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے, اور قیامت کے دن فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ایک ذرے کے برابر اگر کسی نے نیکی کی ہوگی قیامت کے دن دیکھ لے گا, پا لے گا. اسی طرح ایک ذرے کے برابر ظلم زیادتی گناہ غلط کاری کی ہوگی وہ بھی اس کے سامنے حاضر ہوگا. گناہوں پر بعض اوقات اللہ عز و جل دنیا میں سزا دے کے پاک کر دیتا ہے. جیسے ابو بکر رضی اللہ عنہ رضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں ابو بکر کیا تمہیں بخار نہیں ہوتا, کیا تمہیں تکلیف نہیں آتی, کیا تم بیمار نہیں ہوتے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے پاس سے گزرے جس کی ایک شاخ سوکھی ہوئی, اللہ کے نبی اس کی ٹہنی کو ہلاتے ہیں, اس کے سارے پتے چل جاتے ہیں. فرماتے ہیں جیسے اس ٹہنی کے ہلانے سے اس کے پتے جھڑ گئے ہیں, مسلمان کو جب بخار ہوتا ہے بیمار ہوتا ہے اس پر کوئی مصیبت آتی ہے اللہ اس کے گناہوں کو ایسے جھاڑ دیتا ہے. ایک ہے اپنی جان پر ظلم گناہ کر کے داڑھی شیو کر کے گانے سن کے فلمیں دیکھ کے, یہ اپنی جان پر ظلم ہے قیمتیں کر کے چوری کر کے, یہ گناہ. انسان پر مصیبت آئے بیماری آئے تکلیف آئے اللہ کی طرف سے معاف ہو جاتا, اور اگر اللہ معاف نہ کرنا چاہے تو پھر ایسے مواحد کو جو صحیح توحید کو سمجھتا ہوگا لیکن دامن میں گناہ بھی ہوں گے اللہ اس کو کچھ عرصے کے لیے جہنم کا عذاب دے. جس کا ایک بندہ حدیث میں آتا ہے اہل ایمان مواحد جہنم کے اندر عذاب میں ہوں گے, مشرک ان کو تانا دے گا کہ تم کہا کرتے تھے شرک نہ کرو شرک نہ کرو شرک نہ کرو, یہ عربی دینا شرک ہے, چادر چڑھانا شرک ہے, پھول جل دینا شرک ہے, دیے جلانا شرک ہے, سجدے کرنا شرک ہے, یا علی مدد کے نعرے لگانا شرک ہے, یہ نہ کیا کرو جہنم میں تو ہمارے ساتھ ہی ہونا, کیا فائدہ ہو تمہاری کبھی. مواحد کو مشرک تانا دے گا تمہاری توحید کا تمہیں کیا ملا, جہنم میں تو ہمارے ساتھ چل رہے ہو. جب مشرک کی زبان سے یہ جملہ ادا ہوگا اللہ کو اپنی توحید کتنی غیرت آئے گی, فوراً حکم دیا جائے گا اے فرشتوں جس انسان کے دل میں ایک ذرے کے برابر بھی ایمان تھا توحید تھی اس کا سیدھا سلیم تھا وہ گناہوں کی وجہ سے جہنم میں جل رہا, میرے ان سارے بندوں کو نکال کر میری جنتوں میں داخل کر. سبحان اللہ, یہ تو ہو سکتا ہے اللہ اپنی رحمت سے معاف کر دے, اللہ عذاب دے کے معاف کر دے, لیکن مواحد کبھی ہمیشہ کی جہنم میں نہیں جائے گا. دوسرا ظلم انسان کا انسان پر ظلم کرنا, انسان کا اپنے بھائیوں پر ظلم کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سب سے زیادہ
فرمایا جس کے پاس مال نہ ہو, دولت نہ ہو. فرمایا نہیں, یہ تمہاری مثال ہے. اللہ کے ہاں مسکین وہ ہے جو نیکیاں لے کر آئے گا, نیکیوں کے امبار ہوں گے. کچھ لوگ اس کے دامن سے لگے ہوئے روتے ہوئے آ رہے ہو, اس نے مارا, اس نے کوٹا, اس نے گالی دی, اس نے غیبت کی, اس نے حق دبایا. مالک کہے گا ان کو بدلا دے, کہے گا اللہ کہاں سے دوں جو زمین چھینی تھی دنیا میں رہ گئی, جو مال جھوٹ سے مارا تھا دنیا میں رہ گیا. فرمایا نیکی تو کرتا رہا, سوال ان کو مل جائے. اور تیسرا قسم کا ظلم اللہ کے ساتھ شرک کرنا. یہ دو ظلموں سے تو معافی کی صورت ہے, لیکن شرک اکبر جو ظلم عظیم ہے جس کے اندر یہ بیماری پیدا ہو گئی, اس کے لیے کوئی معافی کی صورت نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے, من شہد اللہ وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. بخاري ومسلم کی یہ روایت عقیدہ کے باب کو کھولتی ہے, عقیدے کی باتوں کو سمجھاتی ہے, توحید بالکل کھول کر باتیں کرتی ہے. اس حدیث میں بیان شدہ عقیدوں پہ غور کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو گواہی دے اللہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں, لا الہ الا اللہ کی گواہی دے. وہ اکیلا ہے, اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. پھر یہ گواہی دے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں, اس کے رسول ہیں. پھر یہ گواہی دے عیسیٰ اللہ کے بندے ہیں, اس کے رسول ہیں, اس کا کلمہ ہے جو اللہ نے مریم کی طرف القا کیا. اور یہ گواہی دے جنت حق ہے, جہنم حق ہے. اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے گا بھلے اس کے کیسے ہی عمل کیوں. آئیے ذرا تفصیل سے ان عقیدوں پہ غور کریں جو عقیدے اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما کے بڑی عظیم خوشخبری دے رہے ہیں اپنی امت کو. ادخلہ اللہ الجنہ, اللہ اس بندے کو جنت میں داخل کرے گا. علی ما کان من العمل, اس کے گناہ کیسے ہو, اس کے عمل کیسے ہو, اس کی کرتوتیں کیسی ہو, یہ جنت میں ضرور جائے گا. پہلا عقیدہ اہل جنت کا, پہلا عقیدہ جنت میں ضرور داخل ہونے والوں کا, لا الہ الا اللہ. یہ زبان سے ادا کر دینا کافی نہیں, اس کا معنی سمجھیے, اس کا مفہوم دل میں بٹھائیے, اس کے تقاضوں میں ڈٹیے. لا الہ الا اللہ زبان سے پڑھ لینا کافی ہوگا, کفار مکہ اس کو پڑھ لیتے. کفار مکہ نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیوں نہیں کیا؟ وہ اس کے معنی کو جانتے تھے, وہ اس کے تقاضوں کو سمجھتے تھے. انہیں علم تھا یہ پڑھنے کے بعد کن کن سے ہاتھ دھونے پڑیں گے. اس لیے جب کفار مکہ نے یہ دعوت سنی انہوں نے ایک ہی جواب دیا, اجعل الالہ الہ واحدا. سبحان اللہ, فوراً اس لا الہ الا اللہ کے معنی کو, اس کے مفہوم کو, اس کے تقاضوں کو, اس کی جڑ تک پہنچ چکے اور فوراً کہنے لگے اجعل الالہ الہ واحدا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تیرا یہ کلمہ پڑھنے کے بعد ہمیں سارے خداؤں کو چھوڑنا پڑے گا, نہ کوئی غریب نواز رہے گا, نہ بندہ نواز رہے گا, نہ بندہ پرور رہے گا, نہ غوثِ اعظم رہے گا, نہ اولاد دینے والا بچے گا, نہ پھر یہ چھوڑنے والا بچے گا. اجعل الالہ الہ واحدا, سارا کو چھوڑ کر ایک اللہ کی پوجا ہوگی. ان ھذا لشیء عجاب, یہ تو بڑی عجیب دعوت. وہ یہ نہیں سمجھتے تھے کہ لا الہ الا اللہ بھی پڑھتے رہے
زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل؟ دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ نہیں. یہ لا الہ الا اللہ پہلا عقیدہ اہل جنت کا, جس کے دو بنیادی جز, دو بنیادی ٹکڑے, دو بنیادی طاقتیں, دو بنیادی رکن. پہلا رکن لا الہ, کوئی الہ نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں, کوئی شفا نہیں دے سکتا, کوئی اولاد نہیں دے سکتا, کوئی رزق نہیں دے سکتا, کوئی حاکم نہیں, کوئی قانون ساز نہیں. یہ پہلا رکن ہے, یہ پہلی تلوار ہے, لا الہ کی تلوار جو دنیا میں بنائے ہوئے ہر تابوت کا انکار, اللہ کے مقابل پوچھے جانے والی ہر قبر کا انکار, ہر شرم کا انکار, ہر پتھر کا انکار, ہر درخت کا انکار, لا الہ, کوئی الہ ہی نہیں. اسی لیے جب یہ دعوت ہود علیہ السلام اپنی قوم کو دیتے ہیں, قوم کا جواب سنیے, یہ آج کا مشرک نہیں, یہ آج کا قبر پرست نہیں, یہ ہود علیہ السلام کے دور کا مشرک. خود کہتے ہیں لا الہ الا اللہ پڑھ لو, جواب ملتا ہے اجئتنا لنعبد اللہ. سنیے والا اللہ کے لیے الفاظ پہ غور کیجیے, اجئتنا, تو اس لیے ہمارے پاس آیا ہے, یہ دعوت لے کر آیا ہے, لنعبد اللہ, ہم عبادت کریں اللہ کی, وحدہ اکیلے کی. عبادت اللہ کی جب ہوگی اکیلے کی ہوگی, نظر اکیلے اللہ کی, نیاز اکیلے اللہ کی, پکار اکیلے اللہ کی, سجدہ اکیلے اللہ کو, رکوع اکیلے اللہ کو. جب بھی اللہ کے ساتھ کسی اور کو شامل کرو گے کندھے کا معنی فوت ہو جائے گا. اس دعوت کو آج مسلمان سمجھنے سے قاصر, لا الہ الا اللہ کا معنی, مفہوم, مطلب مسلمان نہیں سمجھتا. کفار مکہ کس طرح اور پچھلے دور کے کفار کیسے سمجھ رہے ہیں؟ ہود علیہ السلام کو جواب مل رہا ہے, اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ, تو اس لیے ہمارے پاس آیا ہے, یہ نئی دعوت اس لیے لے کر آیا ہے کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں. اگلا جملہ سننا, کفار کا, ہود علیہ السلام کی قوم کا کیا غریب جملہ, ونظر ما كان يعبد آباؤنا, ونظر اور ترک کرتے, ما كان يعبد, جو پوچھتے تھے آباؤنا, ہمارے پچھلے, ہمارے بڑے, ہمارے آبا اجداد, وہ قبروں پہ سجدہ کرتے, وہ قبروں کا طواف کرتے, وہ قبروں پہ نظر دیتے, وہ قبروں پہ نیاز دیتے, وہ مردے کو پکارتے, وہ مردے پر چادر چڑھاتے, وہ پھولوں کی نیاز دیتے, وہ اپنے گلاب سے غسل دیتے, وہ اپنی بیویوں کو نورتا کٹواتے, وہ بچوں کو ان کے نام وقف کرتے. وہ نظر ما کان یعبد آباؤنا, جو ہمارے آبا اجداد نے ان قبروں کی پوجا کی, اولیاء کی پوجا کی, وہ نظر ہم ترک کرتے. یہ دعوت ہود علیہ السلام کی قوم کا جواب ہے, لا الہ الا اللہ کے معنی میں, کہ لا الہ الا اللہ کے دو رکن, لا الہ, کوئی الہ نہیں, الا اللہ, ایک اللہ, وہی مشکل کشا, وہی حاجت روا, وہی غوث اعظم, وہی بگڑی بنانے والا, وہی عزت دینے والا, وہی ذلت دینے والا, وہی بیماریاں نازل کرنے والا, وہی شفا اتارنے والا, وہی حکومت دینے والا, وہی حکومت چھیننے والا, اور کوئی نہیں. مانسیرے کے بابے کے ڈنڈے کھانے سے کسی کو حکومت نہیں ملا کرتی, قبروں کی مٹیاں چاٹ کے کسی کو شفا نہیں ملا کرتی, بابے کے نام کی سر سے بات کروا کر ایک لٹ چھوڑنے پر کسی کو شفا نہیں ملا کرتی. یہ پہلا عقیدہ ہے لا الہ. عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں الہ یعنی اللہ, جو پوری مخلوق پر الوہیت اور عبودیت کا مالک ہو. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں المعبود, وہ ذات جو ہر طرح کی عبادت اور ہر
طرح کی عبادت اللہ، ہر طرح کی اطاعت اللہ، لیکن افسوس آج کا مسلمان یہی کلمہ پڑھتا ہے اور کتنی طرح کی عبادتیں وہ غیر اللہ کے لیے، غیر اللہ کو پکارتا ہے، غیر اللہ کے نام کی صدائیں بلند کرتا ہے، تکلیف میں پکارتا ہے، ان سے مدد مانگتا ہے، ان کے نام کی نظر دیتا ہے، نیاز دیتا ہے۔ انہی عقیدوں کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ سے خطاب کرتے ہیں۔ کفار مکہ کوئی جن بھوت نہیں تھے، کوئی آسمانی مخلوق نہیں تھی کہ انسانوں نے ان سے خطاب کیا، وہ کرتا ہے اور کتنی طرح کی عبادتیں وہ غیر اللہ کے لیے، غیر اللہ کو پکارتا ہے، غیر اللہ کے نام کی صدائیں بلند کرتا ہے، تکلیف میں پکارتا ہے، ان سے مدد مانگتا ہے، ان کو دیتا ہے۔ انہی عقیدوں کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ سے خطاب کرتے ہیں۔ کفار مکہ کوئی جن بھوت نہیں تھے، کوئی آسمانی مخلوق نہیں تھی کہ انسانوں نے ان سے خطاب کیا، وہ انسان ہے اور کتنی طرح کی عبادتیں وہ غیر اللہ کے لیے، غیر اللہ کو پکارتا ہے، غیر اللہ کے نام کی صدائیں بلند کرتا ہے، تکلیف میں پکارتا ہے، ان سے مدد مانگتا ہے، ان کے نام کی نظر دیتا ہے، نیاز دیتا ہے۔ انہی عقیدوں کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ سے خطاب کرتے ہیں۔ کفار مکہ کوئی جن بھوت نہیں تھے، کوئی آسمانی مخلوق نہیں تھی کہ انسانوں نے ان سے خطاب کیا، پڑھتا ہے اور کتنی طرح کی عبادتیں وہ غیر اللہ کے لیے، غیر اللہ کو پکارتا ہے، غیر اللہ کے نام کی صدائیں بلند کرتا ہے، تکلیف میں پکارتا ہے، ان سے مدد مانگتا ہے، ان کے نام کی نظر دیتا ہے، نیاز دیتا ہے۔ انہی عقیدوں کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ سے خطاب کرتے ہیں۔ کفار